حکم ہوگا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے کہ دوران نماز اگر چھینک آ جاتی ہے تو الحمدللہ کہیں گے یا نہیں کہیں گے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ساتھ والا بندہ یرحمک اللہ کہے گا یا نہیں کہے گا، اور تیسرا سوال یہ ہے کہ ہم پھر جواب میں اس کے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے؟ اور اس کا جواب یہ ہے کہ نماز کے اندر اللہ رب العزت نے پہلے یہ بتا دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات موجود ہیں کہ یہ تکبیر، تحمید اور تسبیح ہے، قرات ہے۔ تو نماز کے اندر تحمیدی کلمات، حمد والے کلمات کہہ سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ الحمدللہ حمد ہے، نماز کے اندر ہم نے تحمیدات ہی کہنی ہے، تو الحمدللہ چھینک آنے پہ کہہ سکتے ہیں، ضروری نہیں۔ آپ دیکھیں آپ کس پوزیشن میں ہیں۔ اگر آپ سورۃ الفاتحہ مثال کے طور پہ پڑھ رہے ہیں، درمیان میں رو کے آپ الحمدللہ کہیں گے تو زیادہ پسندیدہ نہیں ہے۔ اگر آپ نے ایک قرات کر لی ہے، دوسری قرات شروع کرنے لگے الحمدللہ کہہ بھی لیتے ہیں، حرج کوئی نہیں، لیکن ساتھ والا بندہ یرحمک اللہ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ وہ کلام ہو جائے گی آپس میں کہ وہ کہہ رہا اللہ آپ پر رحم کرے، آپ کہہ رہے ہیں اللہ تمہیں ہدایت دے، تمہارے معاملہ درست کرے، یہ کلام ہو جائے گی، اور کلام کی اجازت نہیں ہے۔ صرف الحمدللہ کہہ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ بھی نہ کہیں، واللہ اعلم۔